اسلام علیکم دوستو, مشہور و معروف پاکستانی گلوکار علی نور کو اسلام آباد کے شفا ہاسپٹل میں ایمرجنسی میں لایا گیا. تمام ٹیسٹ کے بعد ڈاکٹرز نے ہیپیٹائٹس اے کی بیماری ڈکلیئر کی, جبکہ ڈاکٹرز نے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ہیپیٹائٹس زیادہ بگڑنے کی صورت میں علی کا لیور ڈیمیج ہو سکتا ہے, جس کی وجہ سے ڈاکٹرز کو علی کا فوراً لیور ٹرانسپلانٹ کرنا ہوگا. اس لیے علی نور کے بھائی علی حمزہ نے تمام پاکستانیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ دعا کریں اور فوری لیور ڈونر کو ڈھونڈنے میں ان کی مدد کریں. اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہم آپ کو علی نور کے ماموں کا نمبر بھی شیئر کر رہے ہیں. واضح رہے کہ ڈاکٹرز نے ابھی لیور ڈیمیج ہونے کی تصدیق نہیں کی ہے, صرف لیور ڈونر کو سٹینڈ بائی رکھنے کو کہا گیا ہے. ابھی علی کی حالت کنٹرولیبل ہے, لیکن آئندہ 48 گھنٹے بہت قیمتی ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ علی کو جلد از جلد صحت یاب کرے, آمین. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کریں.